کے اندر. بے شک. تو امام مبین کا مطلب تو ہوتا ہے وہ امام جو آشکار ہو, واضح ہو, مبین ہو. جی. تو پھر آپ اس امام کو کیوں مانتے ہیں کہ جو پردے غیب کے اندر. جی. تو اس کا جواب خود ہم قرآن کریم سے لیتے ہیں کہ دیکھیں قرآن کریم نے کہا ہے کہ ایک ہمارا دشمن ہے جو مبین ہے, وہ کون ہے؟ وہ شیطان ہے. انہ لکم عدو مبین, وہ تمہارا واضح اور آشکار دشمن ہے. ٹھیک. تو وہ جو آشکار دشمن ہے اسے کسی نے دیکھا ہے؟ اب تک کسی کی زیارت ہوئی ہے, ملاقات ہوئی ہے؟ تو اب اگر کسی نے نہیں دیکھا ہے شیطان کو, تو کیا یہ اس پر دلیل ہوگا کہ شیطان نہیں ہے؟ شیطان ہے, کیونکہ قرآن کریم نے کہہ دیا ہے, احادیث کے اندر آ گیا ہے. تو جب جو بات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اطہر سے جاری ہو جائے یا اسی طریقے سے پروردگار کے مبارک کلام کے اندر آ جائے, تو پھر لازم ہو جاتا ہے کہ اس پر ایمان رکھیں. صحیح. چاہے ہمیں بظاہر وہ مادی طور پر چیز محسوس ہو رہی ہو نہ ہو رہی ہو, لیکن مانوی طور پر یقیناً یہ چیزیں موجود ہوتی ہیں. تو شیطان جس طریقے سے بہکانے کا کام کرتا ہے اور گمراہی کی طرف لے کر جاتا ہے, تو کوئی ہونا چاہیے جو اس کے مقابلے پر ہدایت کی طرف لے کر آئے. صحیح. اس لیے ہدایت پروردگار کی طرف سے ملتی ہے, اور ان کے بندگان خدا اور جو خاص افراد ہوتے ہیں ان کے ذریعے ملتی ہے. اور میں اس کے اندر یہ بات بھی عرض کروں گا کہ ایسا بھی نہیں ہے, دیکھیں ایک طرف سے روایات کے اندر بیان یہ کیا گیا ہے کہ جو امام مہدی سے ملاقات کرنے کا اور ان کے ساتھ روابط کا دعویٰ کرے اسے جھٹلاؤ. اچھا. اس منع کرو کہ اور یہ کہو کہ تو جھوٹ کہتا ہے کہ تیری امام سے اس طریقے سے رابطے نہیں ہو سکتے. دوسری طرف سے کئی سارے واقعات ہیں, حتیٰ بزرگان اہل سنت کے واقعات ہیں. محی الدین عربی کا واقعہ پورا انہوں نے تفصیل کے ساتھ ذکر کیا ہے کہ ان کی امام مہدی علیہ السلام سے ملاقات ہوئی ہے. اچھا. تو بہت سارے افراد کی ملاقات بھی ہوئی ہے. تو یہ کیا معاملہ ہے کہ ایک طرف سے ملاقات کو کہا گیا کہ جھٹلاؤ, دوسری طرف سے کہا گیا کہ خود وہ ملاقات فرما رہے ہیں, بہت سارے افراد سے ملاقات ہوئی ہے. تو کہا گیا کہ دیکھیں بات یہ ہے کہ روایات کے اندر جب یہ بیان کیا گیا ہے کہ اگر کوئی یہ ملاقات کا دعویٰ کرے اسے جھٹلاؤ, اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی ملاقات کے دعوے کو بار بار ریپیٹ کرتا رہے اور کہتا رہے اور معاشرے کے اندر ایک اپنا مانوی مقام پیدا کرنے کی کوشش کرے اور اپنی دکان چمکانے کی کوشش کرے, تو اسے جھٹلاؤ اور یہ منع کرو کہ خبردار تمہاری امام سے ملاقات نہیں ہو سکتی. صحیح. کیونکہ امام نے منع فرمایا ہے. لیکن اگر کوئی خاموش رہتا ہے اور کسی سے بیان نہیں کرتا, امام سے اس کی ملاقات ہوئی ہے, کسی کو ظاہر نہیں کرتا, نہ اپنی پبلسٹی چاہتا ہے, نہ شہرت چاہتا ہے, نہ پیسہ چاہتا ہے, کچھ نہیں چاہتا, اور پھر وہ اپنے کسی بیٹے کو, اپنے کسی شاگرد کو بتا کر چاہتا ہے کہ دیکھو میری فلاں مقام پر امام مہدی سے ملاقات ہوئی تھی, میرے مرنے کے بعد یہ بتا دینا لوگوں کو کہ اس طریقے سے ملاقات ہوئی تھی. تو اب اس کا مقصد دکان چمکانا نہیں ہے, یہ بتانا نہیں ہے کہ میں کوئی بڑی شخصیت ہوں, بلکہ یہ بتانا ہے کہ ان کا وجود ہے اور ان کی ملاقات ہوتی ہے, اس وجہ سے بعض افراد سے ملاقات بھی ہوئی ہے.